موجودہ عالمی وبا جس سے اسلامی ملک پاکستان بھی متاثر ہے اور ان کے خطرات سے بچنے کے لیے ظاہری تدبیر اور احتیاط کے پیش نظر حکومت وقت کے ساتھ بعض علماء نے یہ اظہار کیا ہے کہ شاید لوگ بڑے پیمانے پہ رش کے ساتھ جمعے میں نہ آئیں. جو لوگ وہاں رہتے سہتے ہیں خواہ وہ پانچ ہو یا پانچ سے زیادہ ہو، ظاہر ان کی آمد و رفت تو وہی ادارے کے اندر ہی ہے، بلا شبہ وہ سب جمعہ پڑھیں. اور چونکہ لوگوں کے بڑے پیمانے پہ رش اور بھیڑ کے شکل میں آنے میں یہ اندیشہ ہے کہ کہیں وائرس اور بیماری ان کے ساتھ نہ آئے اور اس طرح مسلمانوں کی جان اور زندگی کا زیادہ نقصان نہ ہو جائے، اس احتیاط اور اس تدبیر کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ لوگ گھروں پر پڑھیں. لیکن گھروں کے اندر پڑھنے میں کچھ مسائل ہیں جن کی وضاحت ضروری ہے. پہلی بات یہ ہے کہ وہ مکانات جو قبلہ رخ ہے اور امام سے وہ آگے نہیں ہے، اور امام کی نقل و حرکت کا ان کو علم ہے، جس کو کہتے ہیں علم بے انتقالات الامام. جیسے امام اٹک بیٹک کر رہا ہے کہ ابھی نماز شروع ہو گئی، ابھی امام قیام میں ہے، ابھی رکوع میں ہے، ابھی قومہ میں ہے، ابھی سجدہ میں ہے، ابھی جلسہ میں ہے، ابھی قاعدہ میں ہے، اور یہ برابر اس کو معلوم ہو رہا ہے کسی بھی ذریعے سے، تو اس کو علم بے انتقالات الامام کہتے ہیں. اس سے پہلے بھی ہم نے فتویٰ شائع کیا تھا اور اس میں فیض الباری شرح بخاری جلد 2 صفحہ 338، فتاوی ہندیہ جلد 1 صفحہ 166، امام محمد بن الحسن شیبانی کی کتاب الجمعہ مبسوط اور اصل میں. اگر کسی جگہ کوئی شخص یا کئی اشخاص اپنے گھروں میں جمعہ پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ اس شرط کے ساتھ پڑھیں گے کہ علم بے انتقالات الامام جس امام کی اقتداء میں وہ پڑھنا چاہتے ہیں اس امام کی اٹھک بیٹھک خطبے اور نماز کا ان کو علم ہو رہا ہے، تب تو گھروں سے اقتداء بغیر شک شبے کے درست اور صحیح ہے. اگر علم بے انتقالات الامام نہیں ہے تو یہ لوگ ظہر پڑھیں گے. اسی طرح بعض لوگوں کا یہ خیال کہ گھر میں چند افراد میں سے ایک خطبہ پڑھے اور ایک نماز پڑھائے، یہ سلف صالحین کے اعمال کے خلاف ورزی. بعض بڑے اداروں نے بھی اس عموم کے فتوے کے اندر سلف کا انقیاد اور انتباع نہیں فرمایا. ایسے حضرات کے لیے بجائے جمعہ پڑھنے کے ظہر پڑھنا ہی معتبر ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو بہترین اعمال کی توفیق دے اور یہ عالمی وبا اور خاص کر ہمارے ملک کے اندر اور خاص کر نمازوں میں جمعہ اور جماعت میں جو پریشانی پیش آ رہی ہے، اللہ تعالیٰ بہت جلدی اس پریشانی کو دور فرمائے. میں عاجز اور فقیر محمد ذر علی خان جامعہ عربی احسن علوم کے محتمم رئیس الافتاء اور تمام یہاں کے امام خطیب و تمام مناسب جو اس عاجز سے وابستہ ہے، میں نے اپنے ایک مخلص بھائی اور وفادار بھائی سے ابھی کچھ سن لیا تو مجھے شوق ہوا کہ اس مسئلے کی وضاحت عین اس وقت ضروری ہے. پھر کراچی کے اندر 12:35 یا اس حساب سے وقت ظہر داخل ہے اور اس پر اجماع امت ہے کہ جو وقت ہوا وقت ظہر، اس سے پہلے کوئی ادائیگی نماز کی نہیں ہو سکتی. اس واسطے احتیاط کی جائے اور جس طرح مسئلہ سمجھا دیا گیا اس کو سمجھ کے اس پر عمل کیا جائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمت.